वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर, आपका शुक्रिया जो आपसे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। आज उसी मौजू की एक कड़ी है जिसका नाम है बैज़ादानी। यानी कि आज का टॉपिक गुफ्तगू बैज़ादानियों की बीमारियों पर होगा, ओवरी सिस्ट। ठीक है, जुमला इसकी जो अलामात हैं और डिजीज़ हैं उनको चंद मिनटों में इंशाल्लाह आपसे शेयर करेंगे और इसके साथ साथ मेडिसन भी इंशाल्लाह शेयर करेंगे। ठीक है, ये एक फ़ीमेल का बड़ा ख़ास अहम जो है सिस्टम है ओवरीज़ का। जब भी यानी कि ज़नाना बाजपन के हवाले से केस आएगा या गुफ्तगू होगी, लेडीज़ का मसला बनेगा, उससे सबसे पहले तो उसकी माहवारी डेट को देखा जाएगा और उसके बाद ओवरीज़ का जो निज़ाम है इसको मुआलज जो है वो लेगा। ठीक है, इसलिए अमराज़ ज़नाना पर जो यानी कि गुफ्तगू आपसे जारी है उसी में से आज ओवरीज़ को हम लेंगे, ओवरी पर इंशाल्लाह गुफ्तगू करेंगे। जो हो सका इंशाल्लाह इस पर बात करेंगे क्योंकि ये एक इंतहाई आम टॉपिक है जिस पर जितनी भी मालूमात शेयर की जाएं उतनी ही वो ये कम है। क्यों, ये एक ख़ास सिस्टम है। जिस तरह आप समझें कि मर्द के जरासीम होते हैं, ठीक है, उनकी जो फैक्ट्री होती है ये टेस्टिस होती हैं। यानी कि मर्द के जरासीम की फैक्ट्री का नाम दिया जाए तो उस फैक्ट्री का नाम है टेस्टिस, जहाँ पर जरासीम बनते हैं और जहाँ पर ये स्टॉक होते हैं। ठीक है, इसी तरह यानी कि जो एक औरत का ओवरीज़ का निज़ाम होता है, फॉलिकल्स का, एग्स का, जहाँ पे ये बनते हैं वो है ओवरीज़। ठीक है, ओवरीज़ में ये जो एग्स वगैरह फॉलिकल्स होते हैं ये बनते हैं। ओवरी का इस हवाले से ठीक होना सबसे ज़रूरी होता है। जब भी बाजपन के हवाले से केस आते हैं, केस देखते हैं, कोई भी मुआलज है, ठीक है, अगर उसमें कुछ जांच पड़ताल की ज़रूरत हो या इसमें देखना ज़रूरी हो कि क्या ओवरी का सिस्टम ठीक है या नहीं ठीक है, ओवरी का साइज़ नॉर्मल है या नॉर्मल नहीं है, तो उसके लिए एक बुनियादी टेस्ट होता है, अल्ट्रासाउंड होता है, जिसकी मदद से यानी कि ओवरी का सिस्टम जो होता है वो अच्छी तरह से देखा जा सकता है, रहनुमाई हासिल की जा सकती है। क्या ओवरीज में कोई सिस्ट वगैरह तो नहीं है, फाइब्राइड वगैरह तो नहीं है, पीसीओ का मसला तो नहीं है, क्या फॉलिकल का साइज़ जो है वो नॉर्मल है। इस टेस्ट अल्ट्रासाउंड की रहनुमाई से यानी कि ये चीज़ें आसानी से हल हो जाती हैं, मदद मिल जाती है, देखा जा सकता है। फिर उसके मुताबिक जो अलामात अल्ट्रासाउंड में आती हैं, मिलती हैं, उनके मुताबिक होम्योपैथ में इंशाल्लाह बेहतरीन इलाज मौजूद है और मुस्तकिल इलाज मौजूद है। ठीक है, इसके मुताबिक होम्योपैथी में जो है ये इलाज इंशाल्लाह मुआलज करते भी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इन ऐसे केसेस की इंशाल्लाह पॉजिटिव रिपोर्टें हमारे पास मौजूद है इंशाल्लाह। तो इसमें यानी कि ओवरीज में अगर अल्ट्रासाउंड में ट्राफी आ रही हो तो इस पर यानी कि ब्राइटा कार्ब जो है वो बेहतरीन मेडिसन काम करती है। लाइकोपोडियम जैसी अद्विया से भी ऐसी जो अलामात होती हैं उनको ट्रीट किया जा सकता है। अगर इसके अलावा सिस्ट का बहुत ज़्यादा मसला आता है, जब यानी कि टेस्ट होता है, अल्ट्रासाउंड होता है, अगर उसमें यानी कि सिस्ट वगैरह हों, फाइब्राइड वगैरह हों, तो इस पर यानी कि जो सबसे जो आम तौर पर वजह यानी कि जो सिस्ट बनने की आम तौर पर वजह एक खातून का ज़्यादा स्ट्रेस में रहना होता है आम तौर पर। ठीक है, इसके अलावा और भी वजूहत हैं, लेकिन जो आम तौर पर यानी कि इस सिस्ट बढ़ने का जो रुझान होता है एक खातून में वो यानी कि उसका जो है वो स्ट्रेस की वजह से होता है, डिप्रेशन का शिकार वो औरत रहती है। तो इसके लिए जो बेहतरीन मेडिसन काम करती है वो एपस और थूजा मेडिसन बेहतरीन रिज़ल्ट देती हैं। हेमोरेजिक सिस्ट पर लेक्सस और थूजा बेहतरीन काम करती हैं। ठीक है, तो एपस और थूजा जो मेडिसन होती हैं वो बेहतरीन काम करती हैं, बेहतरीन रिज़ल्ट देती हैं।
اگر پی سی او کا مسئلہ ہو تو علامات کے مطابق، یعنی کہ اگر الٹراساؤنڈ میں پی سی او کا مسئلہ ہو تو ان علامات کے مطابق، یعنی کہ اگر عورت یعنی کہ جسمانی طور پہ موٹی ہے تو ایسی علامات پر یعنی کہ کلکیریا کارب جو ہے اور پلسٹیلا نیٹرم اور جیسی بھی ادویات بہترین رزلٹ دیتی ہیں، بہترین کام کرتی ہیں اگر ان کے ساتھ میازمیٹک میڈیسن بھی لگا دی جائے۔ اگر مریضہ سفلس کی مریضہ ہے تو سفرینیم کی ایک خوراک دے دیں، اگر سائکوسس ہے تو میڈورینم کی یعنی کہ ایک خوراک دینے سے یہ جو پی سی او کا مسئلہ ہوتا ہے سسٹ وغیرہ کا، اس کو آسانی سے انشاءاللہ ٹریٹ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ جو یہ پی سی او کے مسائل ہیں یہ آج کل بہت زیادہ رپورٹ ہو رہے ہیں، اور اس میں یعنی کہ بہت سے مسائل ہوتے ہیں۔ کبھی کبھار تو عورت کو 2 4 6 ماہ تک یعنی کہ مینسز ہی نہیں آتے، ماہواری ڈیٹ ہی نہیں آتی، تو ان تمام مسائل پر انشاءاللہ الحمدللہ ہومیو میں بہترین علاج موجود ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور خاص دوائی میڈیسن بھی آپ سے شیئر کرتے ہیں کہ اگر اووریز کے یعنی کہ یہ مسائل ہوں تو اووریز کے نام پر ہومیوپیتھ میں ایک میڈیسن بھی موجود ہے، ٹھیک ہے، اس میڈیسن کا نام ہے اوفورینم۔ اوفورینم میڈیسن جو ہے بہترین اووری کے مسائل پر کام کرتی ہے، بہترین جو ہے وہ رزلٹ اوفورینم سے ملتے ہیں، اور اووریز کے ریلیٹڈ جن ہارمون کا تعلق ہے ان ہارمون کا نام ہے ایف ایس ایچ یا ایل ایچ، ٹھیک ہے، ایف ایس ایچ اور ایل ایچ۔ ایف ایس ایچ پر بھی ہومیوپیتھی میں پوٹنسی موجود ہے، ایل ایچ کے نام پر بھی ہومیوپیتھی میں میڈیسن موجود ہے جو الحمدللہ بہترین کام کرتی ہے۔ ان کے علاوہ اووریز کا جو یعنی کہ ایک عام میڈیسن نہیں ہے بلکہ یہ خاص میڈیسن ہے جو اووریز کے بہت سے مسائل حل کر دیتی ہے۔ اس میڈیسن کا نام ہے سیپیا۔ سیپیا انتہائی اہم کردار ادا کرتی ہے اووریز کے مسائل پر۔ اگر ہم یعنی کہ جرنل اووریز کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو سپورٹ کرنے کے لیے یعنی کہ اگنیشیا اورومیٹ کا درجہ بھی بہت زیادہ ہے، اور اس کے ساتھ کارسینوسن استعمال کریں۔ اگر جن خواتین کی خاندانی کوئی مسئلہ ہو تو اس کے ساتھ یعنی کہ کارسینوسن بہترین یعنی کہ جو ہے وہ رزلٹ دیتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر یعنی کہ اصل علاج تو ہوتا ہے یعنی کہ علامات کے مطابق، کاز کے مطابق، اسباب کے مطابق وہ بہترین علاج ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ اگر لیفٹ سائیڈ میں لیفٹ اووریز میں مسائل پیدا ہوں تو لیکسس جو ہے وہ بہترین کام کرے گی۔ اگر رائٹ سائیڈ کی اووریز کے مسائل ہوں تو اس میں لائکوپوڈیم بہترین مؤثر کام کرتی ہے، بہترین رزلٹ دیتی ہے۔ یعنی اگر یعنی کہ لیفٹ سائیڈ میں ہو تو لیکسس کام کرے گی، ٹھیک ہے، اگر رائٹ سائیڈ میں ہو تو لائکوپوڈیم بہترین کام کرے گی، یا ادروائز کبھی یعنی کہ لیفٹ سائیڈ میں پرابلم کھڑا ہو جاتا ہے، کبھی دائیں کبھی بائیں، کبھی ادھر کبھی ادھر، یعنی کہ اس طرح کا اگر ڈیزیز الٹرنیٹیو ڈیزیز پیدا ہو رہا ہو تو اس کے لیے جو بہترین میڈیسن اس کے اوپر کام کرتی ہے وہ ہے لیگ کین، یعنی کہ اس کا نام ہے لیکونیم بھی اس کا نام یعنی کہ استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ بہترین جو ہے میڈیسن کردار ادا کرتی ہے۔ باقی اووریز کے جو میجر مسائل یعنی کہ ہیں وہ آپ سے ان پر یعنی کہ جو گفتگو معلومات آپ سے شیئر کی ہے، تو انشاءاللہ زنانہ باج پن کے حوالے سے اور بھی انشاءاللہ مفید معلومات آپ حضرات کے سامنے شیئر کریں گے، اور ان ادویات کا جو ذکر کیا ہے یہ انشاءاللہ اس اووریز کے مسائل پر بہترین کام کرنے والی ادویات ہے۔ سسٹ کا اگر مسئلہ ہو تو آپ بے فکر ہو کہ ایپس تھوجا استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو بہترین رزلٹ ملے۔ اگر جن کی رپورٹ میں یعنی کہ ہارمون جو ہوتے ہیں ایف ایس ایچ کا یا ایل ایچ کا مسئلہ ہو
تو اس کے لیے یعنی کہ باقاعدہ ہومیوپیتھ میں پوٹنسی موجود ہے ان کے نام پر، ٹھیک ہے۔ سیپیا بہترین کام کرتی ہے جن کے یعنی کہ اوریز کا یوٹرس کا یعنی کہ جو ہے منہ سخت ہو یا یوٹرس کے پٹھوں میں کمزوری ہو، مس کیرج کا جو عورتیں شکار ہوتی ہے، سیپیا بہترین کردار ادا کرتی ہے۔ تو دعا ہے اللہ رب العالمین ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ہمیں آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں